ہر لحظہ کے مومن کی نئی شان ہر لحظہ کے مومن کی نئی شان گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان ہر لحظہ کے مومن کی نئی شان گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان ہر لحظہ کے مومن غفاریوں قہاریوں قدوسیوں جبروت غفاریوں قہاریوں قدوسیوں جبروت یہ چار عناصر ہوں تو بنتا ہے مسلمان یہ چار عناصر ہوں بنتا ہے مسلمان ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان یار ہر گفتار میں کردار اللہ کی برہان ہر لحظہ ہے مومن اللہ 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 یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں قرآن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں قرآن ہر لحظہ مومن کی نئی شان گفتار میں کردار اللہ کی برہان ہر لحظہ مومن اللہ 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 جس سے جگر لالا میں ٹھنڈک ہو وہ شبنم جس سے جگر لالا میں ٹھنڈک ہو وہ شبنم کے دل جس سے دہل جائے وہ طوفان دریاؤں کے دل جس سے دہل جائے وہ طوفان ہر لحظہ مومن کی نئی شان گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان ہر لحظہ مومن اللہ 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 ہر لحظہ